الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام فلن يقبل منه. وقال الله سبحانه وتعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وقال رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: تركت فيكم أمرين، تركت فيكم أمرين إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنة رسوله، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قابل احترام اور قابل صدقہ صدقہ احترام بھائیو ساتھیو بزرگو، اللہ جل جلالہ اور منوالہ کی نعمتوں کی کوئی حد نہیں، اس کے انعامات کی کوئی حد نہیں، اور اس لیے اس نے سب سے بڑی نعمت جس کو وہ خود نعمت کہتا ہے اور کہتا ہے: اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، میں نے اپنی پوری پوری نعمت تمہیں دے دی ہے، رضی اللہ راضی ہو کر خوش ہو کر. دین اللہ کی سب سے بڑی نعمت، اور اسی کے لیے بھی یہ کہا کہ یہ سب سے بڑی امانت. دین حق اللہ کی نعمت اور اللہ کی طرف سے امانت. کرم اور کرم یہ ہے کہ اتنی بڑی نعمت، اتنی بڑی امانت، اور پھر اس کے زندگیوں میں داخل کرنے، اس کی محنت، اس کی کوشش، اس کے لیے جان مال کھپانا، اس سب کی استعداد بھی اللہ نے انسان میں رکھی. اگر اس کی استعداد نہ ہوتی تو اللہ کی طرف سے زیادتی ہوتی. جیسے ایک بچہ 5 کلو وزن اٹھا سکتا ہے، آپ اس پر 10 کلو ڈال دو تو اس پر زیادتی ہے. پورا قرآن، پورا دین، پوری شریعت مطہرہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ادا اور آپ کی ایک سنت، اس کی پوری صلاحیت اور استعداد انسان میں پہلے دے سکتی. لیکن چونکہ اس کے ساتھ اس کے دو دشمن بھی لگے ہوئے ہیں، شیطان اور نفس، وہ اس کو اس لیے بہت تاکید کے ساتھ فرمایا، یوں ہی چھوڑ کے نہیں جا رہا ہوں. جیسا کوئی آدمی مرتا ہے تو اپنے پیچھے والا اس لیے میرا چھوڑتا ہے،
اور اسی لیے دوستو یہ بات یاد رکھنا، پچھلی صدیوں میں امت مسلمہ سے دنیا کی قوموں نے یہ سوال کیا تھا، ہر مرنے والا اپنے پیچھے والوں کو میراث پر کچھ دے کے جاتا ہے، تمہارے نبی نے تم کو کیا دیا؟ خلافت راشدہ رضوان اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد امت اپنے سبق کو، اس نعمت کو، اس امانت کو ایسے بھولی ایسے بھولی ایسے بھولی کہ امت کے پاس کسی کے پاس جواب ہی نہیں تھا کہ ہم کو کیا دیا. یا تو وہ دور تھا جو میرا کم صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی مبارک آئے خیر قرون قرن، پھر خلافت راشدہ صحابہ جیسے مولانا یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ آدمی جدھر کا رخ کر کے کھڑا ہوتا ہے اس رخ کی سوئی بھی نظر آ جاتی، اور جدھر آدمی کی پشت پر پیش ہوتی ہے ادھر کا پہاڑ بھی نظر نہیں آتا. یا وہ رخ تھا کہ 100% امت، یہی سارے طبقات جو اس رخ امت میں ہیں، تاجر بھی، کاشتکار بھی، مالدار بھی، غریب بھی، جوان بھی، بوڑھے بھی، بیمار بھی، تندرست بھی، عوام بھی، خواص بھی، مختلف حیثیتوں کے، یہ سارے صحابہ میں تھے اور اس وقت میں تھے، مردوں کے ساتھ عورتیں بھی. لیکن عجیب بات ہے کہ 100% ہر فرد امت، ہر کلمہ کو کہ دل کا رخ قرآن کی طرف تھا. حکم کیا ہے، طریقہ کیا ہے، حکم کیا ہے، طریقہ کیا ہے، حکم اللہ کا، طریقہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. ہر ایک کو اپنے گھر کی سوئی دھاگے کی ضرورت سے لے کر جنت کے داخلے جہنم سے بچنے تک کی انفرادی، اجتماعی، گھریلو، کاروباری، سماجی، اندھیرے میں، اجالے میں، ہر حال میں اپنے ہر مسئلے کا حل سیدھا قرآن میں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں نظر آتا ہے. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑی آہیں بھر کے بہت افسوس کے ساتھ، وائے افسوس، وائے افسوس، جب سے قرآن، جب سے امت نے قرآن کو پیچھے دکھا دی اور امت اپنی صلاحیتوں کے ساتھ، اپنی قوتوں کے ساتھ، اپنی جان و مال کی طاقتوں کے ساتھ اور جس کی جو حیثیت اس سب کے ساتھ اس نے قرآن کو پیچھے دکھا دی اور اس کے مقابلے کی چیزوں کی طرف رخ کر لیا، تو اب اسے نماز جو سب سے پہلا رکن ہے ایمان کے بعد، اس میں بھی اپنے مسائل کا حل نظر نہیں آتا، جبکہ معذرین کتنی زور سے حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، جس کامیابی کے تم منتظر ہو، جس کے تم متلاشی ہو، جس جس لائن میں اور جس حد کی، وہ ساری اس میں. لیکن امت اتنا بھولی، اتنا بھولی کہ اس نماز میں بھی اپنے مسئلے کا حل نظر نہیں آتا. اللہ جل جلالہ رحمن عالم اکرم الاکرمین ارحم الراحمین، کیا ماں باپ کو اپنی اولاد سے محبت ہوگی جو اللہ کو اپنے بندہ اور بندیا سے محبت ہوگی؟ پھر سب سے زیادہ محبت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے محبوب، آپ کے حبیب، تجھے چاہوں تیرے چاہنے والوں کو چاہوں، حضور سے بھی محبت جو حضور سے تعلق جس کا، اور جتنی محبت. اسی لیے یوں کہتے ہیں کہ پچھلی صدیوں میں تو جیسے کوئی گہرے سمندر میں قریب ہے کہ ڈوب جائے، پانی پی لیا ہے، اندر چلا گیا ہے آنکھیں، اور خود اس کو اپنی موت نظر آ رہی، بچاؤ بچاؤ کی صدا ہے،
بالکل یہی حال تھا. امت اپنے عقیدے کے اعتبار سے، عبادات اور معاملات و اخلاق و معاشرت کے اعتبار سے، بندہ ہونے کی حیثیت سے بندے کا اپنے معمول برحق کے ساتھ کا تعلق کیسا ہو، امتی ہونے کے اعتبار سے امتی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کس طرح متبع، لیکن سبق بھولتے بھولتے گزر. اب اللہ نے اپنے کرم کا ہاتھ بڑھایا، جیسے کوئی ڈوبنے والے کی طرف رسی ڈال دے، کوئی ہاتھ بڑھا دے لکڑی ڈال دے، لو اس کو پکڑ لو تو اس کی موت زندگی سے بدل جاتی اور وہ شکریہ ادا کرتی. صدیوں کے بعد اللہ نے صرف اور صرف اپنے کرم سے اپنے کرم کا ہاتھ بڑھایا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی طرف. اس کام کی شکل میں یہ دعوت کی محنت جس کے سارے پہلو ہیں، مقامی بھی، باہر بھی، انفرادی بھی، اجتماعی بھی، اس ساری شکلوں کے ساتھ اللہ نے کرم کا ہاتھ بڑھایا ڈوبتی امت کی طرف. اور تاجروں اور کاشتکاروں اور جوانوں اور مالداروں اور مردوں اور عورتوں اور بڑی بڑی خصوصیات کے مالک اور نہ جانے پنچی پنچی حیثیت والوں، پکڑ لو اسے. درخت بھی تم ہم رہے یوں سڑک پہ چھوڑ کے نہیں جا رہا ہوں، کسی کی گود میں بٹھا کے نہیں جا رہا ہوں، کسی کا مرحلے منت بنا کے نہیں جا رہا ہوں. جیو جیسے ہم جینے کو کہیں اور مرو جہاں تمہارا جی چاہے اور کھاؤ جو جی چاہے اور کماؤ ایسے جیسے میں. خبردار، تمہارے گھر میں اللہ کا کلام قرآن کریم دے کے جاتا، یہ قرآن ہر ایک سے جو متعلق ہے. اللہ جزائے خیر علماء کرام کو، بہت ہی جزائے خیر دے، بال کی کھال اور کھال کی بھی بخار نکالتی، ایسے جزیات اور ایسے مسائل کہ کہیں تشنگی اور کہیں پیاس نہیں چھوڑی، ہر قدم پر مکمل رہتے. تاجروں میں ان کا دین آوے، تاجروں میں ان کا قرآن آوے جو قرآن ان سے کہتا ہے، جوانوں میں، عوام میں، خواص میں، مردوں میں، عورتوں میں، ہر طبقے میں، ہر ایک سے متعلق تھے. اس لیے کہ ہدى للناس، تمام انسانیت کی مکمل رہبری جس قرآن میں ہے وہ قرآن نظر امت کے درمیان چھوڑ کر دیا، اور ساتھ کے ساتھ سنت رسولی. مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ فرما کرتے تھے، اول سنت سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم هي الدعوة إلى الله. سب سے پہلی سنت جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی ہے وہ اللہ کے بھولے بھٹکے بندوں کو اللہ کی طرف بلانا، پیار سے، حکمت سے. اس دعوت کا اسلوب بھی بتایا ہے، اس کے اصول بھی بتائے ہیں، کیسے حکمت ہو، کیسے اخلاق ہو، اور کیسے تواضع ہو، اور کیسا تقویٰ ہو، اور کیسے صفات ہو، کتنی قربانیاں ہوں، کیسا اخلاص ہو. اسی لیے تعریف کی ہے محمد رسول اللہ، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. جس اللہ نے حضور کو بھیجا، خود ان کی رسالت پر اللہ گواہی دے، محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا
يبتغون فضلا من الله ورضوانه. ایمان سے بے حد و حساب محبت، شین اور قرہ سے ناگواری اور انتہائی، باہمی رحماء بینہ، جیسے ایک یہودی نے لکھا اور کہا کہ میں مدینہ منورہ میں گیا، وہاں کی منڈیوں میں، وہاں کی مارکیٹوں میں، محلوں میں لوگوں سے برا مجھے واسطہ پڑا، ان سے ملاقات ہوئی. عجیب بات، میں نے بہت دیکھا، کسرا کے آدموں کو دیکھا، قیصر کے آدموں کو دیکھا، یا سجد مقدس کے آدموں کو دیکھا، بڑی بڑی سلطنت کے مالکوں کے آدموں کو دیکھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آدموں کو جو دیکھا وہ کہیں نہیں دیکھا. کیا دیکھا؟ رحماء بینہم، ایسے مرد ہوتے تھے کہ سارے ایک ہی ماں کے جنے ہوئے، ایک ہی باپ کے اولاد، کام دھندے کاروبار بڑا سب کے الگ، لیکن دلوں کے اعتبار سے. اس لیے مولانا الیاس صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے، ہمارے اس کام کے بنیادی اصولوں میں سب سے پہلی چیز اللہ کے ہر غیر کا تعلق، اللہ کے علاوہ جو کچھ وزن مخلوق ہے وہ آسمانوں میں ہو، زمینوں میں، سمندروں میں، پہاڑوں میں، جہاں کہیں ہو، اللہ کا ہر غیر مخلوق ہے. ہر غیر کا تعلق دل سے نکل کر اللہ کی عظمت، اس کی بڑائی، اسی کے ہاتھ میں سب کچھ، یہ اندر میں اتر جائے. اور اس لیے دوست سب جانتے ہیں، مسلمان کے گھر بچہ جب پیدا ہوتا ہے خوشیاں منائی جاتی، سب سے پہلے اس کو نہلا دلا کر ایک کان میں اذان، ایک کان میں پنگ، اور چار مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر، کیا ناصر اربعہ، آب ہوا مٹی پانی، اسی سے پوری کائنات کا نظام. منہ ابھی آنکھ نہیں کھولی ہے، ماں کو نہیں پہچانا ہے، باپ کو نہیں پہچانا ہے، بول نہیں سکتا ہے. جب آنکھ کھلے گی، تیرا پہلے دن کا پہلا سبق اللہ اکبر، وغیرہ فصدق. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جب اللہ نے کہا یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، کملی اوڑھنے والے نبی اٹھ کھڑے ہوئیے اور اپنے رب ہی کی بڑائی بیان کیجیے، تو اسی کے ساتھ ملاتے تھے وغیرہ فصدق. جتنے اللہ بڑے، اس کا ہر غیر چھوٹا، اس کی چھوٹائی کہ یہ اللہ کی بڑائی، اللہ سے سب کچھ ہونا، اسی کے قبل قدرت میں سب کچھ ہے. یہ دل کی گہرائی میں اس طرح اتر جائے، یہ پہلے دن کا سبب ہے. کھائے گا کمائے گا انسان ہے، بشر ہے، فرشتہ نہیں ہے، جتنی انسانی چیزیں ہیں وہ سب تیرے ساتھ لگی ہوئی، لیکن جب مرے گا اب گھر میں اتاریں گے، اس وقت میں انہیں چار کلمات پہنچا عالم پورا چار عناصر کے ساتھ، اور ان میں بڑے بڑے عناصر کی شکلیں نظر آئیں گی. خبردار، اس سبق کو مت بھولنا، اس سبق کو مت بھولنا. اور یہ سبب تھا اسی لیے کہ جس کی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جب کسی قبر کے پاس سے گزرتے تھے تو بہت روتے تھے. آپ جنت دو روز کے تذکروں پر اتنا نہیں روتے جس میں کہ سب سے پہلی گھر کی ہے، جو یہاں پار ہوا سب پار ہوتا چلا جائے گا. اس قبر کا سب سے پہلا سوال مر رب ما دینوں من نبی ارے کہ یہ چمڑے کی زبان یہ بند ہو جائے گی، وہ عمل کی زبان بولے گی. 60-70-80 جتنے سال کی عمر ہے، اس عمر میں جتنا اللہ کو پہچانا، اللہ کے نبی کا دامن تھاما، آپ کی راہ اختیار کی اور اپنے آپ کو اس کا پابند کیا، یہ تو وہ زبان بولے گی، عمل کی زبان بولے گی. اس لیے دوستو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان یہ امانت، قرآن
اور قرآنی زندگی ہر تاجر کی ہے، کاشتکار کی، ہر چھوٹے کی ہے، بڑے کی، جو جس شکل میں جس رنگ و روپ میں، ہر ایک کی زندگی قرآنی ہے. اسی لیے کہا کہ انسانی مزاج ہوتے ہیں، ہم مزاجوں میں حیوانی مزاج بھی ہے، شیطانی مزاج بھی ہے اور ایمانی مزاج بھی ہے. ایک حیوانی مزاج کہ جو جی میں آئے، اسے نے کہا نا کہ راستے دو ہیں، یا ہوا یا ہدا، یا ہوا یا ہدا، کیونکہ جو صرف ہوا اور ہوا کی راہ اختیار کرتا ہے وہ حیوانی مزاج، وہ حیوانی مزاج. شیطانی مزاج کہ کوئی اچھا کام خود کرنا نہ دوسرے کو کرنے دینا. سب سے پہلا سجدہ جو اللہ کو بندے کی طرف سے سب سے زیادہ پسند ہے، جس پہ بندہ اللہ کے انتہائی قریب ہو جاتا ہے، وہ سجدے کو کہا گیا تھا اس سے، اس نے نہیں کیا. وہ سجدہ کرتا بھی نہیں، اور دوسرے جو سجدے کے لیے تیار ہوتے ہیں این وقت کوئی نہ کوئی آڑے سے کہ نماز تکبیر اللہ صفحہ اول گھڑیاں دیکھتے رہتے ہیں. ابھی تو بہت دیکھا، ابھی بہت دیکھا. یہ شیطانی مزاج ہے، اچھا کام کرنا بھی نہیں، کسی کو کرنے دینا بھی نہیں. اور ایک ہے ایمانی مزاج، اللہ کی ماننا، اللہ کو ماننا، اللہ کی ماننا، خود اپنے کو اس رنگ میں رنگنا اور ہر ایک جس کے پاس. اسی لیے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، صرف آنے جانے کا نام تبلیغ نہیں ہے، صرف آنے جانے کا نام دعوت نہیں ہے، ہماری سوچ بدل جائے. حضرت کیا سوچ بدلے؟ فرمایا روزانہ اس محنت میں لگے ہوئے، اس محنت کے راستے سے ہماری سوچ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ کے قریب ہوتی چلی جائے. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ کیا تھی؟ کہ آپ کی سوچ کہ آپ کو اللہ پاک نے قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے بھیجا اور مکلف کیا کہ جو کچھ ہم کہیں، جو کچھ آپ کے پاس آئے، اس کو پورا پورا پہنچانا ہے. اگر اس میں کوئی کمی ہوئی تو حق کے رسالت ادا نہیں ہوگا. یہاں تک کہ کیا مزاج تھا، ہر انسان کسے باشد کہیں ہو، مشرق میں، مغرب میں، عرب میں، عجم میں، شمال میں، جنوب میں، دیہات میں، شہر میں، کہیں ہو، کسی رنگ و روپ کا، کسی خاندان علاقے کا، کوئی سی زبان بولتا ہو، ہر ایک کے پاس اللہ کی دی ہوئی تین طاقتیں، جان، مال اور صلاحیت، اور یہ تینوں اللہ کی نعمت بھی اور اللہ کی امانت بھی. کہ ہر فرد بشر کی تینوں طاقتیں اپنے صحیح مصرف پر لگے. صحیح مصرف کیا ہے؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہاری جانیں وہاں کھپے جہاں تمہارے نبی کی، تمہارا مال وہاں خرچ ہو جہاں تمہارے نبی کا، تم وہ سوچو جو تمہارا نبی نے سوچا. اسی لیے شمالی ترمذی میں اور حدیث کی کتابوں میں دائمت الفکر، متواصل الاحکام، فکر کے سمندر میں ڈوبے ہوئے لوگوں کا کیسا ماں یہ نمونہ بنا کر کے بیٹا، جان اور مال اور صلاحیت یہ صحیح مصرف پر جب لگے گی جب حضور کا اتباع ہو، حضور والی فکروں میں سے فکر. اس لیے دعائیں مانگی گئی، اللہ حضور کی فکروں میں سے فکر، آپ کے غم میں سے غم، آپ کی پرند سے پرند، آپ کے درد میں سے درد، تلاؤ ابدیت اور ربودیت میں سے ربودیت، اللہ ہمیں بھرپور حصہ.
گارنٹی آپ نے اتنی زبردستی ہے کہ اگر تم نے اس کو اپنا کام بنایا. پرانی زندگی جینا ہے، ایمانی مزاج بنانا ہے، اور اس سب کے نتیجے میں یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، جانے کھپائیں گے، مال لگائیں گے، صلاحیتیں استعمال کریں گے، روئیں گے، دھوئیں گے، کھپائیں گے، جو تقاضا آئے گا وہ سب اس پر لبیک کہیں گے. لیکن اس کے پیچھے سوائے اللہ کی رضا اور اللہ کے فضل کے اور کوئی دفعہ کوئی طلب نہیں، کوئی غرض نہیں. اس لیے کام کو اپنے اسلوب حج کے ساتھ، اپنے اصولوں کے ساتھ کرتے ہوئے کہ اس کے پیچھے کسی طرح کی کوئی غرض نہ ہو. جیسے فرمایا کرتے تھے کہ تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم، تمام پیغمبر علیہ الصلاۃ والتسلیم، شروع سے لے کے آخر تک تین باتیں تمام نبیوں کے درمیان مشترک. سب سے اخیر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کی دعوت تمام انبیاء کے ساتھ، اس کے ساتھ جو یہ حلال یہ حرام، یہ جائز یہ ناجائز، اس سے قبر میں اندھیرا، اس سے اجالا، اس سے کلسرا، اس سے آسان سے پار، اور اس سے نما امال سے جہاد میں اس سے ہاتھ اور جامع قبضل، اور کبھی حضور کی طرف سے چھکے کہ یہ جو کچھ انی لکم ناصر نبی، ہر نبی نے اللہ کی طرف دعوت دی، اور جتنی شریعت جتنے احکامات جس نبی کے پاس آئے وہ سکھائے. اسی لیے نبوت کے ساتھ ایمان کی دعوت اور علم دونوں چیزوں کو ساتھ چلائے. اپنے پاس سے علم دیا، تورات، زبور، انجیل، صحیفے، اور پھر سب کا جامع قرآن کریم، کہ اس میں جو کچھ آپ کو کہا جا رہا ہے خالص تمہاری خیر کا ہی، تمہاری جانیں تمہارے لیے وبال نہ بنے، تمہاری اولاد عذاب نہ بنے، تمہاری کمائیاں تمہارے لیے جہنم کے اندارے نہ بنے، خالص تمہاری خیر کا ہی. ایمان کی دعوت، اس کے ساتھ خیر کا ہی. اور تیسری چیز، ما اسألکم علیہ من اجر، تم جو کچھ کر رہے ہو نادانی میں، ہم وہ سب تحمل، صبر جھیلنا، اور تم سے ہمیں پھوٹی پاڑنی چاہیے. ان اجر الا علی رب العالمین، کام کی جان بتائی ہے، اخلاص، استقامت، اپنی جان و مال کو کھپانا، اور مخلوق کے خدا سے پھوٹی پاڑی نہ چاہیے. صرف اللہ کی ذات پر نظریں، اس کے بے نہایت، جیسے اس کی ذات بے نہایت، اس کی ذات کے خزانے میں بھی نہایت. چلو ہم کو یہ لے کر گئے. اسی لیے مجھے یاد آیا جب مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا، تو ان دونوں حضرات کے جو استاد تھے، مولانا یوسف صاحب اور مولانا احمد اسلم صاحب رحمہم اللہ کے، انہوں نے بلایا وہی بدلے والی مسجد میں. بھائی بڑے حد تک تشریف لے گئے، چھ نمبر لے گئے ہیں، لیکن یوں سمجھ میں آ رہا ہے کہ کچھ اس کے اندر اضافہ کیا جائے، کچھ وراثت کے مسائل، کچھ زکات کے مسائل، یعنی چھ نمبروں کے ساتھ. مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ استاد کے ادب میں بالکل خاموش رہے. حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ کا حضرت، آپ استاد ہیں، جتنا جیسے ان کو کرتے دیکھا اور جتنا جیسے انہوں نے کرایا، اگر ہمارا نمبر آیا تو چاول کے دانے کے برابر ہم اپنی طرف سے اس کے اندر پہ اضافہ نہیں کریں. اور اسی لیے نہرور ضلع بجنور میں وہاں اجتماع تھا، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ پورے شباب پر تھے، کام سمجھا رہے تھے، کام کیا ہے، کام کے علم اور کام کو صحیح
سمجھنا، کام کو سیکھنا، کام کو کرنا، کام کو اپنے اصول اور نہج پر باقی رکھنا، اس کو بیان کرنا. مجاہد ملت مولانا حضرت حفظ الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک مدنی نمبر اللہ مرکزہ کے خاص آدمی میں سے اور بڑے عجیب، ان کے ساتھی مولانا مقبول الرحمان صاحب وہ وہاں سے گزر رہے تھے، جب وہ بھی بہت ان کو اللہ نے خوابوں کی تعبیر اور بڑوں کے ساتھ رہے تھے، گزرتے ہوئے ان کے جی میں آیا کہ یار ان کو کچھ مشورے دینے چاہیے کام کے سلسلے، کیونکہ بیچ بیان جس کا آگے سے تعلق نتیجے سے بیچ بیان میں نے تو یہاں یہ سوچا ہے، اب وہ قلندر مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ یوں چھاتی پر ہاتھ مار کر جب تک میں زندہ ہوں اس کام میں کسی طرح کی کوئی کمی بیٹھی، یہ جملہ کہاں آگے بڑھ گئے تو مولانا مقبول الرحمان صاحب نے فرمایا بھائی اس قلندر کو چھیڑنا مشکل ہے، ان کی تو بڑا حیران اللہ کی طرف سے نفری ہو رہی ہے. اس لیے میرے دوستو اب کیوں پورا قرآن اب پوری سیرت مبارکہ مکہ مکرمہ کی مکی زندگی، ہجرت کے بعد کی مدنی زندگی اور جو تمام غزوات و سرایا وہ بدر سے لے کر کے وہ پیروں میں چیسرے بننے تک کے اور وہ منافقین کے سردار اس نے جو کچھ کیا اور جس طرح مدینے میں یوں کریں گے اور وہ کریں گے وہاں تک پوری سیرت مبارکہ کا خلاصہ بہت آسان انداز میں ہم کو یہ جو کام کی ترتیب بتائی، مقامی کام، اس کے اعمال، بیرون کی نقل و حرکت، آنے والوں کی صلاحیتوں کو سمجھنا، ان کی سیرت کے اعتبار سے ان کا استعمال، اور یہ سارا وہ سارا وہ پوری قرآن اور حدیث و سیرت مبارکہ کا خلاصہ دے دیا. اسی لیے قرآن مجھے خود یاد ہے ایک مرتبہ ہمارے حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مجھ سے فرمایا کہ مولوی صاحب جاؤ دیکھو مولانا عمر صاحب کیا کرتے ہیں. میں گیا وہ اپنے کمرے میں تھے تو میں نے کہا کہ حضرت جی یاد کرتے ہیں، فوراً انہوں نے بیگ اٹھایا اور چل دیے. حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ تشریف فرماتے السلام علیکم وعلیکم السلام، آپ نے یاد فرمایا؟ نہیں. جب حضرت نے کہا نہیں تو وہ تو فوراً اپنا پھیلا لے کر اب میں کھڑا ہوں. مولوی صاحب میں نے کیا کہا تھا؟ میں چپ. حضرت نے کہا کیا کہا تھا؟ کہ حضرت آپ نے فرمایا تھا کہ جا کے دیکھو مولانا عمر صاحب کیا کر رہے ہیں. بلانے کو تو نہیں کہا تھا، فرمایا بیٹھ جاؤ. مجھے بٹھایا اور فرمایا ہمارے اس پورے کام کی جان اور بلکہ حضرت کے الفاظ کو ہمارے اس کام کا گن اسی میں، جتنا کہیں جیسے کہیں، جتنا کہیں جیسے کہیں. اسی لیے جیسے دین پورا امانت ہے، دین کی محنت، دین کی دعوت، اس کے اصول، اس کا نہج، اس کے طریقے، اس کے لیے قربانیاں، اس کے لیے اخلاص، اس کے لیے ہر طرح کے اعراض سے بالا تر ہو کر صرف آخر اللہ کی رضا، یہ سارا امانت ہے. کام بھی امانت ہے، دین بھی امانت ہے اور دین کی محنت بھی امانت ہے. اور ایسے ہی یہ مجمع اور یہ امت جو چاروں طرف پھیلی ہوئی ہے، ان کے اوقات، ان کی صلاحیتیں، ان کی شہزادیں، ان کی سے مضبوط، ان کے پاس جو علم و عمل ہے، یہ سارا امانت ہے، نعمت ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے 600 سال تک یہ صحابہ بعد میں صحابہ ہوئے، حضرت عیسیٰ ابن مریم علی نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کو
جب اللہ پاک نے زندہ آسمان پر اٹھا لیا، روئے زمین پر کوئی نبی کوئی پیغمبر نہیں، اللہ کی طرف سے پہلے ہی دن سے نبیوں کا جو سلسلہ شروع ہوا تھا انسانوں کی رہبری کے لیے، علم کی شکل میں کتابیں صحیفے اور عمل کی شکل میں نبیوں کو نمونہ بنا کے بھیجا ہر امت کے، لیکن ان کو بھی اٹھا لیا، اب روئے زمین پر کوئی نہیں. اسی لیے مورخین نے لکھا ہے جنہوں نے زمانۂ جاہلیت کی تاریخ لکھی، تاریخ جاہلیت، کہ ان کی جہالتیں ان کی جہالتوں کو تعبیر کرنے کے لیے، ان کی جہالت کو بیان کرنے کے لیے ہمارے پاس لغت میں الفاظ نہیں. جس درجے کی جہالت، شرک کے سمندروں میں ڈبکیاں کھائے ہوئے روح روح، لیکن اللہ جل شانہ الخلق عیال اللہ، مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، احب الناس الی اللہ انفعہم، پورے کنبے میں اللہ کو سب سے زیادہ پیار سب سے زیادہ محبت اس بندے سے جو کنبے کے لوگوں کو نفع پہنچا. 600 سال گزر گئے، آپ کا انتظار ہے، تمام نبیوں نے پیشن گوئی کی تھی، سب سے اخیر میں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نے پیشن گوئی کی تھی، انی رسول اللہ علیکم مصدقا لما بین یدی من التوراۃ ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمہ احمد. انتظار تھا 600 سال تک، اتر کر ہیرا سے اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آئے ایک نسخے کیمیا ساتھ لائے. آپ کی ریاست، آپ کی نشیب آوری پر آپ نے پہلا سبق جو صحابہ کو پڑھایا، ان کے پاس بھی جان تھی، مال کا صلاحیتیں تھی، اور وہ ساری لگ رہی تھی اسلامی نظام پر، اس کے ہاں کا خالی پاس مل جائے، جو جان جتنی کمانی ہو، مال جتنا لگانا ہو، جو کچھ کرنا ہو، ہم اس کے لیے تیار. یہ سارا ہو رہا تھا، ادھر پیسہ راجی دنیا کا مالک، ادھر کس کا، اور ان کی تینوں طاقتیں اس پر لگ رہی تھی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللهم اجعلنا نبينا محمد صلى الله بما هو أبد وجهه أفضل ما بنيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته، وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا رب العالمين. یہ جو تمہارے پاس تینوں طاقتیں ہیں، یہ تمہارے پاس دو ہیں، ایک اللہ کی نعمت ہے اور یہ تینوں امانتیں ہیں، یہ تمہاری اپنی ملک نہیں ہے، تمہاری اپنی جائیداد نہیں ہے، جہاں چاہو اب لگاؤ، جہاں چاہو مال لگاؤ. خبردار، اب تک تو یہ ہوا، آپ نے پہلا سب اور وہ ان کے حلق میں ایسی اتری کہ پڑھو سیرت صحابہ اور پڑھو حیات صحابہ اور پڑھو سیرت کی تمام کتابیں، جان مال صلاحیت، جان مال صلاحیت. مجال ہے گھر کا بیٹا بھی، جہاں اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رسول کہا ہے تو نبی کہا بیٹے نے، تو نبی کہا ہے رسول کہہ دیا تو باپ ناراض ہو، جتنا کہا ہے جیسا کہا ہے. اسلم تو نفسی کی لئے وجہت وجہی الیک وفضلت امری الیک والجأت ظہری الیک رحمتا ورحمتا لا ملجا ولا منجا ولا لا ملجا ولا منجا منك الا الیک آمنت بک وبکتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلت. صاحب لالے نے کہہ دیا وبرسولك الذي ارسلت، باپ نے بولنا چھوڑ دیا نبی کی بات کے خلاف، ان کو نہیں معلوم ہے کہ میں بات کرنی پڑی. اسی لیے ہمارے کام میں سب سے بڑی چیز کہ پورا دین اور دین کی محنت، جیسے میں نے کہا کہ صدیوں کے بعد اللہ نے کرم
کرنے کا ہاتھ بڑھایا ہے یہ اپنے صحیح اصولوں پر اپنے صحیح نہج پر اور اس کے پیچھے کسی طرح کی کوئی غرض وابستہ نہ ہو سوائے اللہ کی رضا اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے ہر ایک کی آخرت جیسے حجت الوداع الوداع سے حجت الوداع کے موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ فلیولی الشاہد منکم الغائب جو کچھ تم نے مجھ سے لیا ہے وہ سارا تمہارے وہ بھائی جو یہاں نہیں ہے ان تک پہنچانا تم وہیں سے اس کی ایسی گراہ باندھی اور ایسی گانٹ باندھی کہ وہیں سے اور ایسے گئے کہ پھر مدینے کی واپسی نہیں ہوئی وہی قبریں کتنے صحابہ کی قبریں ملکوں میں اولاد در اولاد کی قبریں پہنچا دی کیوں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ذمہ داری دی تھی آپ کے ذمہ تبلیغ ہے تو آپ نے پورا پہنچایا اور کیسے پہنچایا کوئی تقریر کر کے نہیں کبھی پیٹ پر پتھر بھی بندے ہیں بچوں کو ماں کے چھاتی میں دودھ نہیں ہے نوازوں کے لیے اپنی زبان پسوائی ہے سلایا ہے راستے میں رکاوٹیں آئی اور کیسی چٹان سب کے خدا الفاظوں نے جواب دے دیا خود تشریف لائے یعنی وہاں کی خاص بات یہ تھی کہ جو مسئلہ آئے نبی خود اپنے کو پیش کر ہمارے لیے سبب ہے یہ ہمارے قرآنوں کا یہ پورے ملک کے کام کو سمجھنے سمجھانے اور لے کر چلنے کے فکروں والے حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا دے کے لیے اچھا اتنی بڑی چٹان ہے ٹوٹ نہیں رہی ہے اچھا بھائی ہم دعا کرتے ہیں اللہ تمہاری مدد فرمائے یہ کہہ کے بھیج دیا خود تشریف لے گئے آپ نے وار کیا اور وہ نبوت کی طاقت کے ساتھ تمام نبیوں کی روحانیت اور نورانیت ایک طرف سرور کائنات کی روحانیت اور نورانیت ایک طرف پھر اس پہ جو چمک دکھائی اور اس پہ جو آپ نے تحریر کرے گی منافقین کو تو جو منافق تھے لو کھانے کو کھجور نہیں ہے پینے کو گھوٹ پانی نہیں ہے یوں کہ سوراخوں کے ہاتھ میں کسرا کے کنگن اور ان کے قدموں میں سوراخ کسرا کا تاج آئے تھے اللہم مالک البلد تم نے اللہ کو کیا سمجھا ہے تم نے اللہ کو کیا سمجھا ہے جب چاہے جہاں چاہے جو چاہے جس طرح چاہے وہ تنہا اپنی قدرت کا مالک اور جب وہ کر کے دکھایا اور ایک صحابی سے پوچھا جب تاج چھوٹن میں جانتے ہو کیا ہے جی جانتا ہوں اس اللہ کو جس نے اس کی پتری سے اتارا جانتا ہوں اس نبی کو جنہوں نے پیٹ تک پتھر باندھے ہوئے اللہ لا عائشہ الا عائشہ الآخرہ اللهم لا عيش الا عيش الاخره فاغفر الانصار والمهاجر یہ کہتے ہوئے دعائیں دی تھی جانے کھپانے والوں ان کو ٹھکانا دینے والوں اور جو اثاث دینے والوں کے لیے میں ان کو جانتا ہوں انہوں نے اس وقت میں جو پیشن گوئی کی تھی اللہ نے آپ سے دیکھا اسی لیے میرے دوست مولانا شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ تو یہاں تک فرماتے تھے کام کی جان تو سب سے پہلے اخلاص اس کے ساتھ قربانی یہ کام اخلاص سے چلے گا قربانیوں سے چلے گا نبی کی تابے داری سے چلے گا جو بتایا گیا ہے اس کے مطابق کرنے سے چلے گا مان صاحب اللہ بہت خوشی کہتے اپنی طرف سے کوئی چیز نہیں یہاں تک کہ خندق کا موقع تھا ابو سفیان جس طرح آئے تھے کہ مدینے کی اینٹ سے اینٹ بجا جان کچھ رہے ہی نہیں مشورہ ہوا تھا خندق کو جتنی ہوئی تھی یہاں سے لے کے یہاں تک دس آدمی کی جماعت یہاں سے لے جیسے ہم کو کہتے ہیں نا مسجد وار جماعت جس مسجد میں کام ہے وہ دوسری مسجد میں کام اٹھائے اروا یہ سارا سیرت سے لیا ہوا ہم کو دیا اسی میں وہ سارا ہوا اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ساتھی کی ضرورت تھی ایسا ساتھی جو جا کے صرف
ابو سفیان کے لشکر میں کیا ہو رہا ہے اس کے حالات لا کر کے دیکھے. حضرت حضرت بعد نعمان رضی اللہ تعالیٰ ان سردی کرانے کی لیتے ہوئے حضرت ہے کیا وہ خود کہتے ہیں کہ میں نے اتنی مری آواز سے جواب دیا کہ مجھے بیمار سمجھ کے چھوڑ دیں. کشتی سے تو ہر ایک گھبراتا ہے, بایانوں کے بہت شوق ہیں, اب کام چلے گا قربانیوں سے. مولانا یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے اس محنت کے بارے میں جب تک تمہارے اندر میں یقین نہیں ہوگا کہ میرے گھر کی سوئی تاگے کی ضرورت سے لے کر میری جہنم سے حفاظت اور جنت کے داخلے تک کے تمام مسائل کا حل محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی اس عظیم محنت میں جب تک کہ یقین نہیں ہوگا تم گھنٹے گن کے دے ہوئے تم اتنا سوا گھنٹہ ہو گیا پون گھنٹہ ہو گیا جانے نہیں کھپاؤ گے قربانیاں نہیں بڑھاؤ گے. ہاں جب یہ یقین اترے گا صرف میرا نہیں میرے گھر کی سوئی تاگے کی نہیں قیامت تک آنے والی پوری بشریت ہر ایک کے ہر مسئلے کا حل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن تھامنے اور آپ کی چال چلنے اور آپ کے رنگ میں رنگنے یہ ہمارا اسی لیے ہمارا حضرت مولانا ابراہیم صاحب دامن برکاتوں بار بار فرمایا کرتے ہیں کام کو سمجھنا ہے سیکھنا ہے اور کرنا ہے اب کرنے والا عملہ تیار کرنا ہے کام کرنا. مجھے یاد آیا مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنے حجرے کے چوکھٹ پر کھڑے ہیں دونوں پٹیوں پکڑے ہوئے مدراس کے حاجی صاحب دسترخوان سے کھانا کھا کر جا رہے ہیں. حاجی جی کھانا کھایا نہیں کھانا نہیں کھایا مولانا منی صاحب تھے اس وقت اللہ ان کے مغرب ارے منی انہوں نے حضرت میں نے کھلایا تو وہ مدراس والوں کا حضرت روٹی کھائی کھانا نہیں کھایا. مدراس والے چاول کو کھانا کہتے ہیں. کچھ بات سمجھ میں آئی کام سمجھ میں آیا جی حضرت سمجھ گیا سمجھ گیا. مولا محمد یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ نے بہت ٹھنڈا سانس لے کے کہا حاجی جی 20 سال سے اس مسجد میں پڑے ہیں ہمارے لیے بھی دعا کر دو ہم نے کام شروع کیا. مولا سید احمد خان صاحب رحمت اللہ علیہ جب بھی کوئی تقاضے پر جب بھی کسی تقاضے پر جانا ہوتا تھا عمر کفر ڈاکٹر وہاں رہتے تھے عمرہ کرتے غلاف کعبہ پکڑتے اے اللہ سفیدی آ گئی بوڑھے ہو گئے اور اس سفر میں کام سمجھا دے اس کا ہم نے سمجھا کہ ہم نے جو سمجھا وہ کسی کو سمجھا ہی نہیں اپنے بڑوں کی صحبت میں پرانوں کی صحبت میں علماء کی صحبت میں اچھے کام کرنے والوں کی صحبت میں رہ پڑے کام کو سمجھنا بھی کام کو سیکھنا بھی کام کرنا بھی اور کام کرنے والا حضرت ہے. اس وقت حضرت سجے بھائی نے امام سے حضور نے فرمایا تھا اٹھ کھڑا ہو وہ ڈر رہے تھے تصویر سے کہنے لگے کہ اب اس کے لیے تو چارا نہیں تھا اس لیے کہ بہت کسی بھی کی تھی آپ ہی کی سنیں گے آپ ہی کی مانیں گے جی چاہے گا تو اور بول پڑے گا تو حالات ساتھ دیں گے تو یا نہیں اور چاہے کوئی ہمیں پوچھے گا یا نہیں پوچھے گا وہ اعلیٰ عزرت کے نالے گا اس میں آپ ہی کی سنیں گے آپ ہی کی مانیں گے یہ سیرت کے اصول ہیں ہمارے آپ کے لیے. کھڑے ہوئے جاؤ ایک لنگی تھی اوپر کا کپڑا نہیں تھا گھر آئے چونکہ وہاں تو سب ایک ساتھ ایسے چلتے تھے فکروں میں سیرت میں دیکھ لو مستورات کی قربانیاں مستورات کے مجاہدے اور جیسے اللہ اللہ تعالیٰ صحابیات جہاں انصار تھے وہاں انصاریات جہاں مہاجر تھے وہاں مہاجرات مرد اور عورتیں گھر آئے بے تشکیل ہوئی ہے میں جا رہا ہوں تقاضے پر تمہاری اوڑھنی تمہاری چادر مجھے دے دو. وہ چادر اوڑھ کر گئے سردی کڑا کے کی تھی برف باری حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی
اے اللہ حضرت پاک آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے ہر طرف سے مدد کر. یوں کہتے ہیں جب واپس آئے ایسا معلوم ہوا کہ تنور میں جا رہا ہوں, لیکن راستے میں جاتے ہوئے ایک نصیحت فرمائی تھی, لا تحدثن شيئا, صرف جا کے حالات لے کے آگے بات اپنی طرف سے کوئی نئی چیز مت گھڑنا. جوان تھے دیکھا کیا کچھ بیان تھاپ رہے ہیں آگ سے اور چہرہ چمک رہا گیا, یہ تو پاپ ہے, نکالا تیر. نہیں حضور نے منع کیا, تین مرتبہ تیر نکال کے ڈال دیا, اتنی تابے داری بڑی کی. یہ واقعات ہمارے ہاتھ کے لیے, دین امانت ہے, دین کی محنت امانت ہے, ساتھیوں کی صلاحیتیں, ان کے اوقات, ان کی حیثیتیں امانت ہے, اس میں خیانت نہ ہو. دعائیں مانگی گئی ہے, اللہم انی اعوذ بک من الجوع فانہ بئس الزجر, اعوذ بک من الخیانہ فانہا بئس البطانہ. معمولی معمولی چیزوں میں خیانت نہیں, اتنے بڑے کام کے ساتھ خیانت, اس کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا. دین امانت, دین نعمت, دین امانت, دین کی محنت نعمت امانت, اور اللہ کا کرم ہم جیسوں کا اللہ پاک. مجھے تو یاد آیا وہ سورہ فاتحہ کا سبق ہو رہا تھا ہمارا بات نظر جب ہوں گی, استاد نے نماز پڑھائی تھی فجر کی, اور میں بچپن میں حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی نماز سن چکا تھا, تو میں نے سبق میں کہا کہ حضرت آج تو بڑا مزہ آیا حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ ادا. تو استاد نے یہ فرمایا, وہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے, کہنے لگے مولوی صاحب دنیا میں کبھی کسی سے میں متاثر نہیں ہوتا, کسی سے اگر کبھی پھنس جاتا ہوں نماز پڑھانی پڑتی ہے تو مصلے کی طرف بڑھتے ہوئے سوچتا ہوں یہ منہ, یہ تو نبی کے کھڑے ہونے کی جگہ ہے, کس منہ سے تم کھڑے ہوتے. وہ جملہ ان کا ایسا دل میں اترا ہوا ہے اللہ پر. اس لیے میرے دوستو کام کو امانت داری کے ساتھ, اس کے اپنے اصول, اس کے اپنے ہیں, اپنی اخلاص سوائے اللہ کی رضا کے, جیسے صحابہ نے کہا تھا انما هممنا الاخرۃ, ہمارے عزائم, ہمارے ارادے, ہماری نیتیں, ہمارا اندرون صرف آخرت بن جائے ہماری بھی. اور چونکہ حضور کے بعد کوئی نبی نہیں, حضور اپنا پورا کام بطور امانت کے لے گئے ہیں, اس کام میں ٹھوکرے کھائیں گے, جانے کھپائیں گے, تیروں کے نشان بنیں گے, لیکن ہر ایک کی آخرت بن جائے. اسی کے لیے مارے مارے پھر رہے تھوڑے ہی دنوں میں کیا ہے, پھر سے دور صدیق میں دور حضرت عمر رضی اللہ عنہ میں پڑھ رہا تھا, اپنی حیات بابرکت میں 4000 مسجدیں بنوائی, اور ان مسجدوں میں حضرت سعدی بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ کے گورنر تھے, انہوں نے لکھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ عبداللہ بن مسعود کو ہمارے پاس بھیجتے, تو جواب میں تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمایا کہ ان کے علم کی تو مجھے بھی ضرورت ہے, لیکن تمہارے اپنے مطالبے پر میں اپنے پر تمہیں ترجیح دے رہا ہوں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ 1500 شاگردوں کو لے کر کوفہ میں بھیجے, اور پھر اس کے بعد جو تعلیم کے حلقے لگے اور جو حدیثوں کا درد کیسے کیسے پورے کوفہ میں. میرے دوستو یہ ہمارے پاس امانت ہے, امانت ہے اور نعمت ہے. خدا نعمت کی قدر پر نعمت بڑھاتے ہیں, امانت کو امانت داری کے ساتھ ادا کرنے پر ایمان بڑھتا ہے جو مطلوب ہے اللہ. اسی لیے حضرت حضرت بھائی جوان نے 3 مرتبہ نکالا, کیونکہ جوانوں میں جوش بہت ہوتا ہے, ہمارے ہزار فرماتے تھے ہمارا کام جوش سے نہیں ہوش کے ساتھ, جو جتنا کہا ہے جیسے کہا ہے امانت داری کے ساتھ,
اللہ کی سب سے بڑی نعمت سمجھتے ہیں اور اپنے کو کہ ہم جو ہیں ہمارا تعویل آخر اندر باہر ہو جاتا ہے. ہم جیسے آج تک تو نے ستاری فرمائی, تو نے چلایا, تو نے لگایا, تو نے چلایا, تو ہی چلا رہا ہے. اے اللہ ہماری بے عدمی, ہماری بے عصری, ہماری کوئی ناقدرنی, ایسا ایسے کہ تو ہمیں محروم نہ کر. ایک طرح یہ ہو سوچے کم سنبھالا مزاج, ایمانی مزاج کہ ہر ایک کی صلاحیت, ہر ایک کی استعداد, ہر ایک کی جان مال نبی والے مشرف پر جہاں آپ کی لگی کہ قیامت میں آپ کے ساتھ ہے. اسی لیے میرے دوستو چونکہ ہمیں اللہ پاک نے ایک موقع دیا ہے, ابھی یہ تین دن میں مختلف مجلسیں بھی ہوں گی, ابھی سارا مجمع ایک ساتھ نیت کر لو انشاءاللہ اس کام کو اپنا کام بنانا ہے, اور اسی طرح کریں گے جیسے ہم کو ہم سے کرایا ہے اور اب تک ہوا ہے. کہو انشاءاللہ جس کا ہمارے مانا ابراہیم صاحب فرما کرتے ہیں تقاضے سارے سامنے ہیں اور اس پر جتنے وعدے ہیں وہ سب ذہن میں ہیں اور اللہ وعدے پورا کیا کرتا ہے. اس لیے تقاضوں پر اپنی جان, مقامی ہو, باہر کی ہو, برادری ہو, اجتماعی ہو, جو جس طرح کے اس کام سے متعلق, دین سے متعلق جو تقاضے ہوں گے انشاءاللہ صرف اللہ کو راضی کر دیں, اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے, اس کے اپنی جان و مال کمائیں گے. Can I get a shot off?